دریا ہے۔ السلام علیکم ناظرین، یہ پانی والا یہ دریا ختم ہونے کا نام ہی نہیں لیتا، جہاں جائیں وہاں ساتھ ہی آ جاتا ہے۔ اور یہ ہے شاردا کی مسجد سے ایک چھوٹا سا منظر۔ یہ دیکھیں نیچے چڑیاں اپنا کھانا پینا چر رہی ہیں برف میں، برف کے اندر، اور یہ برف باری ابھی ہو رہی ہے، یہ آپ کو دکھائی دے رہی ہے کیمرے کے اندر۔ اور کیا ماحول ہے، یہ 2-4 گھنٹے میں ہی اتنی زیادہ برف باری ہو گئی ہے کہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی۔ ابھی ہم نے کیل جانا ہے وادی نیلم، آگے کا راستہ تو بند ہو جائے گا نا، نیلم جھیل اور دریا نیلم، یہ سب کچھ دیکھنا ہے، لیکن برف باری کی وجہ سے راستہ خراب ہو گیا ہے اور گاڑیاں بہت مشکل سے جا رہی ہیں۔ وہ ایک گاڑی جا رہی ہے ادھر، وہ دیکھیں، بہت جو ہے نا سلیپنگ روڈ سلپ ہو گئی ہے نا، اس وجہ سے سلپری روڈ کی وجہ سے کوئی بندہ آگے جا نہیں سکتا۔ وہ گاڑی جا رہی ہے ایک۔ اوکے، اللہ حافظ۔